أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم ناذن سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته برنامج آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی یہ پیاری کتاب کتاب مقدس, جس کی مبارک آیات اللہ رب العالمین نے مبارک آیات میں شفا ہی شفا رکھی ہے. چنانچہ آیا ہے مبارکہ ہے فیہ شفاء للناس, ہم نے اس میں لوگوں کے لیے شفا رکھی ہے. ناظرین کرام, سبحان اللہ, آپ کو بتلایا تھا کہ کل کے پروگرام میں کہ باقاعدہ انشاءاللہ العزیز ہم ایک سلسلہ وار قرآن مجید فرقان حمید سے کس طرح شفا حاصل کی جائے اور وہ کون سی آیہ مبارکہ ہیں اور کون سی سورہ مبارکہ ہیں, اگر ان کو اپنی روز مرہ کے معمولات میں لائی جائے تو انشاءاللہ العزیز اس کے توفیل اللہ تبارک و تعالی شفائے کاملہ نصیب فرمائیں گے. آج کی بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ اور سورہ مبارکہ ہمارے بہت سے ناظرین اور بہت سے ویورز اکثر کسی نہ کسی امراض میں شکار رہتے ہیں. چنانچہ آج جو سورہ مبارکہ ہے وہ اس سے متعلق بتاتے چلوں کہ اس کی اہمیت بہت بڑی فضیلت ہے. اگر کسی شخص کا بہت ہی زیادہ معدہ کمزور ہو, یعنی ہاضمہ نہ ہوتا ہو اور معدہ کمزور ہو, تو اس سے متعلق علماء نے لکھا ہے کہ اگر اس سورہ مبارکہ کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس کو پی لیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی معدے کے برد سے خلاصی اور چھٹکارا نصیب فرماتے ہیں. چنانچہ علماء لکھتے ہیں کہ کسی کے معدے میں اگر کمزوری ہو تو سورۃ القدر کو 11 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کریں اور مریض کو پلائیں, اور پھر 3 دن تک اس کو متواتر پلائیں, انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس سے مرض سے شفائے کاملہ نصیب فرمائیں گے. اور اگر دن میں 3 مرتبہ اس طریقے سے یہ عمل کیا جائے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی جلد از جلد اس مرض سے خلاصی اور چھٹکارا نصیب فرمائیں گے. ناظرین کرام, بہت ہی پیاری سورہ مبارکہ سورۃ القدر. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. یہ سورہ مبارکہ بہت ہی آزمودہ ہے اور مجرب عمل ہے. اگر کسی شخص کا بہت ہی زیادہ معدہ کمزور ہو اور کوئی چیز ہضم نہ ہوتی ہو اور ڈاکٹری علاج کے باوجود بھی شفا نہ ملتی ہو, تو سبحان اللہ, اللہ رب العالمین نے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا اور اس میں شفا رکھی. اور آئیے ناظرین کرام, اسی طریقے سے انشاءاللہ بالترتیب روزانہ ہم انشاءاللہ بالترتیب قرآن کے ذریعے علاج اپنی جسمانی اور روحانی, یقیناً قرآن مجید فرقان حمید ہی ہمارے لیے رہنما ہے, ہمارے لیے راہ ہدایت ہے اور ہمارے لیے مشعل راہ ہے. اگر ہم قرآن سے تعلق جوڑیں تو انشاءاللہ العزیز روحانی طاقت بھی ملے گی اور جسمانی طاقت بھی ملے گی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان معمولات کو اپنے معمولات کے اندر شامل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ناظرین کرام, آج الحمدللہ جمعرات ہے اور جمعرات والے دن آپ جانتے ہیں ہمارا فارمیٹ نماز کا سبق ہوا کرتا ہے, اور انشاءاللہ العزیز آج بھی ہماری کوشش ہوگی دعائے معصورہ. دعائے معصورہ ہمارے اکثر ناظرین اور ہمارے سامعین اکثر اس میں غلطی کرتے ہیں. دعائے معصورہ, دعائے معصورہ سے مراد وہ دعا جو احادیث کے اندر منقول ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں, اور ہم ان کو درود ابراہیمی کے بعد پڑھا کرتے ہیں نماز کے اندر. تو ان کی پریکٹس ہم کر رہے تھے پچھلے پروگرام کے اندر, آج بھی انشاءاللہ العزیز ہم دعائے معصورہ ان کی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ العزیز. اور آج چلتے ہیں ناظرین کرام دونوں دعا دعائے معصورہ کے اندر, اللہم انی ظلمت اور اس کے بعد دوسری رب جعلنی, انشاءاللہ اس کی پریکٹس کرتے ہیں. اکثر ہمارے ویورز اس میں بڑی غلطی کرتے ہیں. آئیے تعوذ اور تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کی ابتدا کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. इसको मिलाकर भी पढ़ सकते हैं और अगले आयत के साथ अलग भी पढ़ सकते हैं. वला यग़फिरु ज़ुनूबा इल्ला अंत फ़ग़फिर ली मग़फिरतन मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफूरुर रहीम. إنك أنت الغفور الرحيم. دوبارہ اسے توڑ توڑ کر پڑھتے ہیں. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. بہت ہی پیارا مفہوم ہے اس دعا کا. اے اللہ تعالی، میں نے بے شک اپنی جان پر بہت زیادہ ظلم و زیادتی کیا ہے اور سوائے تیرے کوئی اور میرے گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا. تو اپنی طرف سے خاص بخششوں سے مجھ کو معاف کر دے اور مجھ پر رحم فرما دے، بے شک تو ہی بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. دوسری دعا، دو دعاؤں میں سے ایک دعا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور دونوں دعائیں بھی پڑھ سکتے ہیں. نفلوں کے اندر کوشش کریں کہ دونوں دعاؤں کو ضرور شامل کریں تو بہت ہی زیادہ اجر و ثواب کے مستحق بنیں گے. دوسری دعا، رب اجعلنی مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل بل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. دوبارہ پڑھتے ہیں اسے. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي
ذریتی، اکثر اسے پڑھتے ہیں ذریتی، یاد رکھیے یا پر بھی شد یعنی تشدید کی علامت موجود ہے اور را پر بھی تشدید کی علامت موجود ہے، تو ہنسے ہم سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھیں گے ذریتی، گویا کہ ذال کو را سے جوائن کریں گے پھر را کو یا سے، ذال را پیش ذرا یا ذریا زبریا ذریا ذریتی، ربنا وتقبل بل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، اس کا بھی مفہوم پڑھ لیتے ہیں، مفہوم اے میرے رب مجھے نماز ادا کرنے کی استقامت عطا فرما، نماز تو میں پڑھتا ہوں کبھی چھوڑ دیتا ہوں کبھی پڑھ لیتا ہوں، تو یا رب العالمین مجھے ہمیشہ نماز کا پابند بنا اور میری اولاد کو بھی نماز کا پابند بنا، اے ہمارے رب اور قبول فرما ہماری دعاؤں کو ہماری دعا کو، اے ہمارے رب میری بخشش اور میری مغفرت فرما اور میرے ماں باپ کی بھی بخشش و مغفرت فرما، اور سب ایمان والوں کی جس دن جزا اور حساب سزا کا حساب کیا جائے گا، یعنی قیامت کا دن ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے معاملات کے اندر آسانی پیدا فرما، اور اس کے بعد یہ دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اسے اس طریقے سے پڑھ سکتے ہیں اور ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اے ہمارے رب ہمیں دنیا کی تمام بھلائیاں عطا فرما اور آخرت کی بھی بھلائیاں، اور ہمیں بچانا، ہمیں آخرت کی بھی بھلائیاں عطا فرما اور ہمیں بچانا جہنم کی آگ سے، جہنم کی آگ سے یا جہنم کے عذاب سے، اور اس کے بعد یقیناً السلام علیکم ورحمۃ اللہ یعنی سلام پھیر دیا جاتا ہے، ناظرین کرام الحمدللہ آپ نے آج میرے ساتھ مل کر دعائے معثورہ کے اندر یہ دونوں دعا بھی شامل کر سکتے ہیں، نماز میں درود ابراہیمی کے بعد، اور اس کے اور اگر ایک دعا بھی شامل کریں تو پھر بھی ہے، اگر نہ بھی شامل کریں صرف ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ پڑھیں تو پھر بھی یقیناً نماز ہو جاتی ہے، لیکن ناظرین کرام اگر ان دعاؤں کو، کیونکہ ہم محتاج ہیں رب العالمین کے، رب العالمین کے بغیر ہم کوئی بھی عمل اس کی مدد اس کی نصرت کے بغیر نہیں کر سکتے، اور یقیناً یہ اللہ کا کرم ہوا کرتا ہے کہ جس کو اللہ توفیق دیا کرتے ہیں کہ وہ اس کے سامنے سر بہ سجود ہونے کے لیے حاضر ہوتا ہے، اور انسان پھر جب سر بہ سجودی کے لیے حاضر ہوتا ہے اللہ کے حضور تو انسان پھر یہی اللہ کی بارگاہ میں اپنے ندامت کے آنسو بہاتا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتا ہے اور بخشش طلب کرتا ہے، اسی لیے نہیں صرف اپنے لیے ہی نہیں بلکہ اپنے والدین کی بخشش و مغفرت کے لیے اور اپنی اولاد کی بخشش و مغفرت کے لیے بھی دعائیں کیا کرتا ہے، اور سبحان اللہ وہ دعا جو نماز کے اندر پڑھی جائے اور پھر درود ابراہیمی درود کے بعد پڑھی جائے سبحان اللہ
وہ دعا یقیناً رد نہیں ہوتی، وہ اللہ کی بارگاہ میں مستجاب ہوتی ہے۔ حضرت کرام، ان دعاؤں کو ہم پڑھتے تو چلے آ رہے ہیں بچپن سے، اور بہت سے ہمارے اکثر ناظرین جو ہے وہ اس کو غلط پڑھتے تھے، لیکن انشاءاللہ العزیز اب تو ان کی دعاؤں کی پریکٹس بھی ہوتی چلی جا رہی ہے اور آسانی سے آسان بھی ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، بہت ہی خوشی ہوتی ہے اس بات پر بھی کہ ہمارے اکثر ہماری بہنیں اور مائیں جب کال کرتی ہیں، اور یقیناً آپ بھی سنتے ہیں کہ اس سے پہلے وہ کس طریقے سے پڑھا کرتی تھیں، آج الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم اور اس کی عنایت سے کتنا خوبصورت پڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ آپ کی کالز بھی لیتے ہیں، اور کالز میں انشاءاللہ العزیز آپ سے درود شریف اور جو کچھ آپ نے پڑھا ہوگا انشاءاللہ العزیز آپ پیش کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پروگرام کے آخر میں، آج جمعرات ہے، کل جمعہ ہے، اور بہت ہی عظیم شب ہوا کرتی ہے، عظیم لوگ ہوا کرتے ہیں جو اس رات کو اس ضائع نہیں کرتے اور خوب اللہ کی بارگاہ میں دعائیں اور اللہ کے پیارے حبیب آقا دو جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کیا کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہمارے ایک بہت ہی پیارے کالر ماشاءاللہ مسز حسین، ان کی جانب سے 130,000 مرتبہ درود شریف پیش کیا گیا، انشاءاللہ اس کو بھی شامل کریں گے دعا کے اندر۔ اور ہمارے بہت سے کالر جنہوں نے دیے، اس وقت میرے پاس تو لکھے ہوئے نہیں، صرف ان کا نوٹ ہے، تو انشاءاللہ العزیز ناظرین کرام بالترتیب انشاءاللہ العزیز آپ سے دعائیں بھی، آپ سے جو آپ نے کچھ پڑھا ہوگا انشاءاللہ اس کو دعا میں بھی شامل کریں گے۔ دیکھتے ہیں ناظرین کرام فرسٹ کالر آج ہمارے کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سسٹر سلیمہ مم فرام اولڈم۔ جی بھلا سن استاد۔ جی بھلا سی ماشاء اللہ۔ سسٹر سلیمہ مم، پلیز یو کین اسٹارٹ دعائے ماسورہ۔ جی اوکے پلیز۔ یس سسٹر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كاف از لايت كثيرا كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا make a stop ولا يغفر فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم رز غین، غین پر نیا اسے ٹاپ آف تھروڈ، غفور الرحیم ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یو وانٹ ریڈنگ ادر دعا؟ جی اوکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا۔ ریپیٹ، ومن ذریتی۔ رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ ما شاء الله۔ Yes. ٹھیک ہے استاد۔ Yes. Next one. جزاکم اللہ خیرا۔ ناظرین کرام ماشاء اللہ بہتری کی جانب بڑھ رہی ہیں سسٹر سلیمہ مم، پلیز آپ کوشش کریں اور بھی مزید۔ نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ماشاء اللہ، پیاری سے شہزادی خیر النساء ہیں۔ جی خیر النساء، یہ بتائیے کہ آپ نے کتنا درود شریف پڑھا؟ 30,000 ماشاء اللہ، 30,000۔ آپ نے اکیلے پڑھا یا فیضان الحسن نے بھی؟ فیضان الحسن نے پڑھا۔ ماشاء اللہ، فیضان الحسن نے آپ نے ملا کر 30,000 پڑھا۔ اللہ تبارک و تعالی مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی
پورے خاندان کو، ہم تمام مسلمانوں کو اسی طرح سچی محبت نصیب فرما اپنے آقا کریم سے. تو دعائے معصورہ اسٹارٹ کریں. اچھا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ، خیر النساء. الحمدللہ آپ اپنی چھٹیوں سے بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہیں، اور الحمدللہ دعائے معصورہ اب آپ کی کافی حد تک الحمدللہ درست ہو چکی ہیں. الحمدللہ، بہت شکریہ کال کرنے کا، جزاک اللہ خیر. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو ذرا بند کر لیجیے. اچھا، آج آپ کی ٹی وی کی آواز بھی کھلی ہوئی بہن سیدہ. جی جی. تو ماشاء اللہ، کتنا درود شریف پیش کریں گے آپ؟ قاضی صاحب، ہمارے عید میلاد ہوتے ہیں نا، تو میں انہیں دے دیتی ہوں. چلے ماشاء اللہ، الحمد للہ. اللہ رب العالمین یقیناً کسی کے عمل کو ضائع نہیں کرتے. الحمد للہ، کسی بہانے درود شریف پڑھتے رہیے. الحمد للہ، انشاءاللہ. تو آج دعائے معصورہ سنائیے. جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جی، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة تم من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. جی بہن سیدہ، میرے ساتھ مل کر دوبارہ یہ دعا پڑھتے ہیں، انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. اللهم إني ظلمت نفسي، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا. كاف کو لائٹ کریں. كثيرا كثيرا. ما شاء الله. ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب. را کو جب ذال سے جوائن کریں گے تو ذال پر تشدید کی علامت ہے، تو اسے تھوڑا سا ہارڈ کر کے پڑھیں گے. ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي. الا میں بھی اسی طریقے سے ہوگا، اسے بھی ہارڈ کریں گے. الا انت فاغفر لي مغفره إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك عندك جی مغفرة من عندك وارحمني
مغفرتم من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم آگے نہ پڑھو آپ آگے پڑھ سکتے ہیں آپ جی اگلی دعا بھی پڑھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا بہت جلدی پڑھیں تھوڑا سا آرام سے پڑھیں دوبارہ پڑھیں توڑ توڑ کے پڑھیں آرام آرام سے چلو رب اجعلنی مقیم الصلاة مقیم الصلاة مقیم الصلاة رب اجعلنی پھر پیچھے نہ جائیں مقیم الصلاة مقیم الصلاة ومن ذریتی دعا اچھا آپ آگے بڑھ رہی ہیں میں آپ کو پچھلا ہی پڑھا رہا تھا جی اچھا جی جی آپ پڑھائیں گے جی جی اچھا رب اجعلنی مقیم الصلاة رب اجعلنی مقیم الصلاة اب یہاں سے پھر رب اجعلنی سے مت شروع کریں اب یہاں سے پڑھیں مقیم الصلاة ومن ذریتی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء دعا نہیں دیکھیں دال کے بعد واو نہیں ہے تو صرف دال پر دعا دعا ماشاءاللہ ربنا اغفر لی ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ما شاء الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ بہن سیدہ کوشش کریں مزید انشاءاللہ کافی بہتری آئی ہے انشاءاللہ مزید محنت کریں گے تو انشاءاللہ بہت بہتری آئی ہے بہت شکریہ جزاکم اللہ خیرا نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی اما جی کیا حال ہیں خیریت سے ہیں ٹھیک ہے الحمدللہ آپ کی دعا چاہیے آپ ٹھیک ہو الحمدللہ الحمدللہ اما جی کتنا درود شریف پیش فرما رہی ہیں آپ جی میں تو کونٹ کوئی نہیں کیتا ویسے تو چلنے پھرنے میں پڑتے رہتے ہیں پھر آکسو تو میں کونٹ کر کے کوشش کریں کہ ایک کاؤنٹر والی تسبیح لے لیں ہماری ایک اور بہن ہے مسز حسین تو وہ بھی یہ کہہ رہی تھی کہ قاری صاحب میں بھی کاؤنٹ نہیں کرتی تھی لیکن جب سے کاؤنٹ کرنا شروع کیا تو آپ بہت زیادہ پڑھنا شروع کر دیا انسان کو اپنے وقت کا احساس ہوتا ہے کہ ایک گھنٹے کے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرنی ہوں جی السلام علیکم آواز ہے نا کوئی نہیں جی جی اما جی آپ کی آواز پہنچ رہی ہے مجھ تک
अच्छा मैं रिक्वेस्ट करनी है जेडी कल आपने दसिया सा सूरत कोई आयत नंबर पता नहीं कितनी सी ते मैं याद मैं सुनया ऐसा पर मैं वाज मठा की तो समय ओल्ड पुर सी फिर वैसे लगा भी कोई नहीं पूरा टाइम ओल्ड पुर रही हां غالबा सूरत सूरत अंबिया है 12 17 है दोबारा आप रिपीट करो सूरत अंबिया है 12 17 है जी और उसमें मैं आपको अभी आया बता देता हूं आप जब तक सबक पढ़ें सूरतुल क्या नाम है इस दुआए माथूरा पढ़ें फिर इंशाल्लाह आपको आखिर बता आप बाद में मैं बता देना जी मैं आपको आखिर बताता हूं आप दुआ शुरू कीजिए औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم اما جی یہ بہت پیاری دعا ہے سورہ انبیاء کے اندر جی سورۃ الانبیاء آیا نمبر 83 آیا نمبر 83 اور یہ سورۃ الانبیاء کا پانچواں رکوع ہے اچھا سورۃ الانبیاء کا پانچواں رکوع کیونکہ میرے آرتھرائٹس کا بہت درد ہے نا بہت پیاری دعا ہے سیدنا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا کی تھی اللہ کی بارگاہ میں تو اللہ نے ان کو اللہ کی آزمائش تھی اللہ کے محبوب اور پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تھے یقیناً ان کی دعا ہمارے لیے ایک رہنمائی کی حیثیت ہے اور بہت ہی پیاری دعا ہے اگر کسی بھی جگہ پہ درد ہو تو اس پر اس کو 11 مرتبہ پڑھ کر اول آخر درود شریف کے ساتھ اس کو پڑھ کر اس جگہ پر پھونک دیں تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی شفاء کاملہ نصیب فرمائیں جی اس دعا کو 11 مرتبہ پڑھیں جی اول آخر درود شریف کے ساتھ اور پانی پہ پڑھ کر بھی آپ کی دعا میں یاد رکھنا انشاءاللہ العزیز بہت شکریہ جزاکم اللہ خیرا حضرین کرام یہ بہت ہی پیاری دعا کل کے پروگرام کے ہم نے ابتدا میں بتائی تھی کہ ہمارے بہت سے ویورز یہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ آخر دعا کون سی ہے یہ دعا کوئی بھی جگہ میں جسم کے کسی جگہ میں کوئی بھی درد ہو تو اس دعا کو پڑھ کر اگر تیل پر دم کر کے اولوی آئل کے اوپر دم کر کے اس تیل کو استعمال کیا جائے جہاں درد ہو وہاں لگایا جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس دعا کے ذریعے سے شفاء کاملہ نصیب فرمائیں گے دعا ہے آیا نمبر 83 سورۃ الانبیاء پارا 17 آیا نمبر 83 سورۃ الانبیاء پانچواں رکوع اور یہ دعا ہے رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین لیکن قرآن کریم میں ہے وایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر تو ہم نے اس کو دعا کو علماء نے اس طریقے سے تعلیم فرمایا رب انی مسنی الضر تو بہت شکریہ ہماری اما جی کا کہ اما جی نے ایک یاد دلایا اور اس سے بہت لوگوں کو فائدہ حاصل ہو گیا انشاءاللہ ناظرین کرام ہر پروگرام کے ابتدا میں انشاءاللہ اب ہم قرآن سے بذریعہ علاج اور کس طریقے سے روحانی اور جسمانی شفا حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ ہر روزانہ پروگرام کے ابتدا میں انشاءاللہ ذکر کیا کریں گے اس کو نوٹ کر لیا کریں نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میری کون بہن نازمہ کالنگ فرام ہاتفشہ ماشاء اللہ سسٹر نازمہ ماشاء اللہ سسٹر نازمہ پلیز یو کین اسٹارٹ دعائے ماثورہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة مغفرة سيستر نازمة سيستر نازمة بليز يو كان ريد ويز مي ذيس از بيتر فور يو اوكي اوكي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني ظلمت نفسي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ظا pronounces full mouth ظلما كثيرا ظلما كثيرا كاف is light كثيرا كثيرا ما شاء الله ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي فاغفر لي نو كنترول فاغفر لي مغفرة من عندك فاغفر لي مغفرة من عندك من عندك وارحمني من عندك وارحمني don't do here غنّة نون ساكن after throat letter عين من عندك نون is don't do here غنّة من عندك وارحمني من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم صدق الله العظيم Sister Nazima, please you can practice So you can practice first dua inshallah lazid then I'm give you next dua jazakum allah khaira next caller ko shamil karte hain assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ji behan jahan ara begum ji kaise ho ustad ji allah ka bada shukr bada karam aap sunaiye khairiyat se hain alhamdulillah ji ye duae mathura padhiye ji koshish karti hu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرجيم ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كيف كولايت كريم نفسي ظلما كثيرا إلا أنت شور دي درمان میں ولا يغفر يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي ولا يغفر لي ذنوب إلا أنت فاغفر لي ہاں دیکھیں جب يغفر میں جو را ہے را کو ذنوب کے ذال کے ساتھ جوائنٹ کریں گے تو اس طرح سے پڑھیں گے
يغفر الذنوب الذنوب يغفر الذنوب جي ذنوب إلا أنت فاغفر لي ذنوب إلا أنت فاغفر لي ها مغفرة من عندك وارحمني مغفرة من عندك وارحمني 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 إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم ما شاء الله صدق الله العظيم بہن بہت شکریہ کوشش کریں کہ اسی دعا کو دوبارہ ریپیٹ کریں ریپیٹ پروگرام دیکھیں تاکہ آپ کے لیے آسان ہو سکے صبح 10 سے 11 رات 12 سے 1 بہت شکریہ نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سسٹر امیر النساء جی ماشاء اللہ سسٹر امیر النساء پلیز یو کین اسٹارٹ دعائیں محثورہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ظلما کثیرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم صدق الله العظيم سيستر أمير النساء please you can practice this dua more inshallah I'm give you next dua inshallah لدينا کرام دعا کر لیتے ہیں دعا میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائے پھر انشاءاللہ اس کے بعد ہم پروگرام کے اختتام کی جانب بڑھیں گے لدينا کرام آئیے مل کر دعا کرتے ہیں آمین اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا رحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان تو اپنے کرم اپنی توفیق سے ہم نے پورے ویک جتنے قرآن کریم کا جو بھی حصہ پڑھا یا رب العالمین تمام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما بالخصوص ہماری بہنوں نے ہمارے بھائیوں نے کافی جو پیش کیا گیا بالخصوص ہماری بہن مسز حسین نے اور ان کے ہسبینڈ نے اور خیر النساء نے ماشاء اللہ اور فیضان الحسن نے 160,000 مرتبہ یہ کم و بیش 2,00,000 مرتبہ درود شریف پیش کیا گیا یا رب العالمین اس ویک تمام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما اور اس کے طفیل یا رب العالمین ہمارے تمام مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما سبھی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا رب العالمین ہم زندوں کو بھی مزید دین کے ساتھ مزید تعلق قائم رکھنے کی توفیق نصیب فرما یا رب العالمین پنج وقتہ نماز کو صحیح معنوں میں پانچ وقت قائم رکھنے کی توفیق نصیب فرما یا رب العالمین تو اپنے کرم اپنی توفیق سے اس کلام مجید فرقان حمید کے اس پروگرام کی برکت سے یا رب العالمین جتنے مسلمان بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں ہیں زیر علاج ہیں لا علاج ہیں یا رب العالمین حاضرین میں سے یا رب العالمین جو اس وقت دعا میں ہمارے ساتھ شامل ہیں یا رب العالمین سبھی کو شفائے کاملہ نصیب فرما یا رب العالمین جتنے مسلمان پریشان حال ہیں زمین کے جس خطے میں بھی ہیں یا رب العالمین تو تمام مسلمانوں کی تمام پریشانیوں کو دور فرما بالخصوص جو اس وقت دست دعا بلند کی ہوں ان کی تمام پریشانی کو دور فرما یا رب العالمین سب کے لیے یا رب العالمین روزی روزگار کے اچھے اسباب مہیا فرما یا رب العالمین رزق کے حصول میں آسانیاں پیدا فرما رزق حلال میں برکتیں نصیب فرما یا رب العالمین ایک بار دوبارہ ہم اپنے تمام مرحومین کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں یا رب العالمین ہمارے تمام مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما بالخصوص میری والدہ محترمہ کی بخشش و مغفرت فرما وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین
مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.